बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। ये क्या मामला है? इमरान खान ने को वसीयत लिखवा दी है, वसीयतनामा अडियाला जेल में, और कहा जाए और ये फांसी शांसी का ज़िक्र कहाँ से आ गया बीच में, और मेरे मुंह पर काला नकाब नहीं डालना, और मुझे फांसी के वक्त कौन फ़लाँ फ़लाँ ये कोई हाथ न लगाए। या चक्कर ये मैं आपको अभी बताता हूँ, अभी सुनवाता हूँ। तहरीक इंसाफ यहाँ पर एहतजाज कर रही है, और मैं हैरान हूँ कि वो हमाद अजहर कि जो बिल्कुल जनाब गार में चला गया था, गटर में छुप गया था, वो जनाब बड़े बड़े बयानात दे रहा है कि हम हर सूरत में करेंगे, और वो नहीं होगा तो ऐसे कोई सारे अहदेदारों को हम फारिग कर देंगे, और 15 कोई हमारा एहतजाज है और आप देख लीजिएगा। और सुना है कोई लोधरा में पुलिस एहलकारों की कोई बगावत हुई है, जिनको सस्पेंड कर दिया गया, बल्कि टर्मिनेट कर दिया गया है। ये क्या चक्कर है? इस पर भी बात करेंगे और बहुत तफसील के साथ बात करेंगे। यार हमारे दोस्त हैं सैयद इमरान शफकत साहब, उन्होंने एक रात गए जो है ना, अभी जो रात गुजरी है, ये तकरीबन कोई 1 बजे 12:48 पे एक ट्वीट की है, और उन्होंने कहा है कि ज़राए के मुताबिक दर पर्दा बहुत कुछ हो रहा है। यूँ लग रहा है कि एक दोस्त मुल्क की ख्वाहिश अमन की वजह से इमरान खान को वक्ती कामयाबी मिल रही है। देखें क्या होता है, खेल में किसका पल्ला भारी रहता है। ये क्या चक्कर है? कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो गई है। इस पे भी बात करेंगे कि ये मामला क्या है, असल में ये क्या मामला है। और ये बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटे का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं, और आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। प्यासों को पानी पिलाइए, वो प्यासे जो कि जोड़ों का पानी पी रहे हैं। सबसे पहले मैं ये आपको हारून रशीद साहब की ये वीडियो दिखाता हूँ। ये आप ज़रा वीडियो क्लिप देखें, और फिर उसके बाद इसकी संजीदगी का ग्राफ और इसकी स्वेरिटी का ग्राफ ये देखें। ये किस कदर, ये क्या चक्कर है, ये क्या फरमा रहे हैं मौसूफ, ये सुन लीजिए। इमरान खान के बारे में जो खबर सामने आई है उसकी तरदीद या इमरान खान खुद करें या अलीमा खान करें या हुकूमत करे, तो सूरत हाल वाजो 4 दिन से आज 5वां दिन है, ये 6वां दिन है, किसी शख्स को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा इमरान खान से। और उन्होंने जो पीटीआई के जराए कह रहे हैं वो ये है, उन्होंने अपनी बहन से कहा अलीमा खान से, ये मुझे फौजी हुकूमत के हवाले कर सकते हैं, मुझे फांसी दे सकते हैं। मेरी वसीयत ये है कि मेरे मुंह पे काला नकाब न डाला जाए फांसी देते वक्त, ताकि कौम, और उसकी जरूर उसकी वीडियो बनाई जाए, और ताकि कौम ये देख ले कि मैं खौफ का शिकार हूँ या कलमा पढ़ता हुआ इस दुनिया से रुखसत हुआ हूँ, अपने मालिक पे तवक्कल करके, अल्लाह पे भरोसा करके। और किसी गैर मुस्लिम को, ये फांसी देने वाले जो लोग हैं, इसमें मेरा ख्याल है अक्सरियत से गैर मुस्लिमों की, किसी गैर मुस्लिम को इस काम पे मामूर न किया जाए, क्योंकि इससे ये अंदेशा हो सकता है कि मजहबी फिरकावारियत पैदा हो। मैं आपसे कई दफ़ा ये बात अर्ज कर चुका हूँ, और अल्लामा नासिर अब्बास उन्होंने कहा भी कि मैं ज़हनी तौर पर मैंने ज़िंदगी की सब नेमतें मुझे हासिल हो चुकी, और मेरी सिर्फ एक आरज़ू बाकी है कि मुझे शहादत की मौत नसीब हो। ज़हनी तौर पर वो इसके लिए तैयार। अब ये हारून रशीद साहब हैं ये वैसे सितम ज़रीफ़ी है, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है किसी किस्म का, सिवाय ये हैजान पैदा करने के, इंतशार और फसाद पैदा करने के। अभी कोई उनको ना तो कोई फांसी दे रहा है, और दूसरी बात ये है कि ना कोई वो इतने बहादुर आ गए हैं। जो बंदा, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि जो बंदा मैयत पे नहीं जाता, किसी का जनाजा नहीं अटेंड करता। मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान का इधर ही जनाजा हुआ, इस्लामाबाद में हुआ था, और इमरान खान इधर ही उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट में मौजूद थे, और वो जनाजा उन्होंने अटेंड नहीं किया। वो लोगों ने, वो आपको पता है, जावेद चौधरी साहब ने भी वो स्टोरी शेयर की थी, और लोगों ने भी बहुत, और ये पुरानी बात है कि ये काला बाग में उनके एक दोस्त का रात को डेथ हो गई, और ये रंग रलियाँ मना रहे थे, ये रात को ही भाग आया अपने दोस्त की मैयत छोड़ के। और ये इस तरह का बंदा है, कोयटा में वो शोहदा के जनाजे मैयतें रख के बैठे रहे। वो कहे मैं इन मैयतों से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा। ये अपने दोस्त, जिगरी दोस्त, इतने मोतमिद ख़ास और पार्टी के अहम तरीन वर्कर और रहनुमा नईमुल हक के जनाजे पे नहीं गए। ये इस तरह का बुज़दिल आदमी है, और ये कहे कि जी मेरे मुंह पे नकाब न डालो और मैं तो फांसी के तख्ते पे झूल जाऊं। फांसी के तख्ते पे झूलने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे बहादुर लीडर होते हैं।
پھانسی کے تختے پہ یہ جھولنے والے ہوتے ہیں، جو پھانسی کے تختے پہ جھولنے والے ہوتے ہیں وہ آج بھی امریکن گواہی دے رہے ہیں کہ واقعی ذوالفقار علی بھٹو نے کہا، امریکن یہ گواہی دے رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میں اس میں موجود تھا، اس میٹنگ میں جو ہنری کیسنجر کے ساتھ یہ میٹنگ ہوئی تھی، اور آج بھی وہ کہتے ہیں کہ جناب کہ میں اس میں موجود تھا، اور جو بندہ موجود تھا اس نے گواہی دی ہے ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں کہ واقعی بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ میں جرنیلوں کے ہاتھوں مرنا تو پسند کروں گا، میں یہ انہوں نے کہا تھا کہ ہنری کیسنجر نے کہا کہ میں تمہیں نشان عبرت بنا دوں گا، اور یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے باقی اپنی بیٹی سمیت کئی لوگوں سے کہا کہ میں جرنیلوں کے ہاتھوں مرنا تو پسند نہیں کروں گا لیکن تاریخ کے ہاتھوں نہیں۔ یہ ہوتے ہیں بہادر جو کہ جھول جاتے ہیں، جو اس طریقے سے جو تختہ دار کو چوم کے اس طریقے سے وہ شہید ہو جاتے ہیں، اور آج بھی ان کا وہ کیس جب لگا تو قاضی فائز عیسیٰ نے وہ تاریخی فیصلہ دیا کہ یہ غلط فیصلہ تھا، ان کو غلط طریقے سے مارا گیا، یہ غلط طریقے سے کیا گیا، اور اس بینچ میں شامل ججز نے بھی، یہ بزدل آدمی جو پولیس کو دیکھ کر اپنی بہنوں اور بیمار باپ کو چھوڑ کے خیر سے اتنا بڑا جمپ مارے کہ ننگے پیر دیوار پھلانگ جائے، یہ والا بندہ کہے گا کہ میرے منہ پہ نقاب نہ ڈالنا، او کوئی شرم کرو یوتھیو، اللہ کا نام مانو۔ یہ ہارون الرشید ویسے ہی ٹن ہوتا ہے بدبخت، اس نے ویسے ہی یوتھیوں کو تماشا بنانے کے لیے یہ کر دیا۔ یہ حیرت ہے یار، یہ وہ آپ نے دیکھی تھی تصویر، اور وہ سارا کچھ وہ تھا عمران خان کی، وہ دیوار پھلانگ کے جا رہا تھا اور ننگے پیر جا رہا تھا، بہنوں کو چھوڑ کے، بیمار باپ کو چھوڑ کے گھر میں، پولیس کے ڈر سے ایک دروازے سے۔ اور حامد میر صاحب کو انٹرویو میں کہتا ہے کہ اس وقت تو میری صحت بہتر تھی کہ میں ایک دو اس طرح کی دیواریں پھلانگ جاتا تھا، اور بھائی سیاسی گرفتاری تھی، بعد میں تو گرفتار بھی ہوا، اور وہ کہتا کہ میں جیل میں تو گزار نہیں سکتا تھا، 9 دن گزارے تو میں 10ویں دن اگر کہا کہ میں جیل میں رہتا تو میں تو خودکشی کر لیتا، وہ اس طریقے سے۔ اور آج تو وہ ککڑ کھا رہا ہے، آج تو وہ بکرے یہ جیل تو ہے ہی نہیں نا یہ جیسے۔ اب میں وہ یوتھیوں کی ویڈیوز دیکھ رہا ہوتا ہوں، وہ کہتے ہیں جناب عمران خان کی وہ واک کا جو سلسلہ تھا وہ بھی بند کر دیا گیا، عمران خان کو چاکلیٹ دینے بھی بند کر دیے گئے، عمران خان کو گھر کا کھانا بھی وہ ککڑ مکڑ اور وہ دیسی مرغے اور وہ بکرے وہ بھی بند ہو گئے، عمران خان کی وہ ایکسرسائز بھی بند ہو گئی، عمران خان کو وہی کو 50 چیزیں گنوائی جا رہی۔ تو اس سے پہلے میں کہتا ہوں کہ یوتھیو، یہ تمہارا لیڈر پکنک پہ گیا ہوا ہے یا جیل گیا ہوا ہے؟ یہ تو بے شرمو جو تم 50 چیزیں گنوا رہے ہو، کسی اور قیدی کے پاس بھی یہ 50 چیزیں ہیں۔ یہ نواز شریف کو تو اتنی سہولت نہیں تھی کہ انہوں نے کہا کہ میری مسز بالکل بستر مرگ پہ اور آخری سانسیں اس کی چل رہی ہیں، مجھے بڑی فکر ہے، میری فون پہ بات کروا دو۔ اس کی فون پہ بات کسی نے نہیں کروائی، اور یہ ککڑ کھاتے کھاتے نہیں تھکتا، یہ بندہ تختہ دار کو چومے گا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، یہ سارا تماشا ہے، سارا یہ انتشار پسند لوگ ہیں۔ یہ کچھ وہ چل رہی تھی سوشل میڈیا پہ، پروجیکٹ گولڈ سمتھ کی تباہ کاریاں۔ یہ 2014 میں چینی صدر کا دورہ تھا، اس نے دھرنا دیا، انتشار پھیلایا، وہ دورہ کینسل ہو گیا۔ 2016 میں برطانوی وزیر اعظم کا دورہ تھا، پھر اس نے تحریک انتشار نے احتجاج۔ 2024 میں ملیشین وزیر اعظم کا دورہ، پھر انہوں نے انتشار پھیلایا، اور 2024 میں SCO کانفرنس، پھر انہوں نے انتشار پھیلایا۔ تو یہ تو ہیں ہی انتشار پسند۔ دوسری طرف دیکھ لیں، یہ شہباز شریف صاحب کا ایک پرانا ٹویٹ جو کہ یہ چل رہا ہے اور یہ وائرل ہے آج کل، مارچ 2022 میں OIC کا کونسل آف فارن منسٹر، یعنی OIC کے فارن منسٹرز کی یہاں پر کانفرنس ہو رہی تھی۔ عمران خان اس وقت وزیر اعظم تھے، پوری اپوزیشن کو اس نے ستیہ ناش کیا ہوا تھا، نیب میں اور جیلوں میں ڈالا ہوا تھا۔ اس وقت شہباز شریف صاحب یہ اپوزیشن لیڈر تھے، اور ان کا ٹویٹ آیا، "The 48th meeting of the OIC Council of Foreign Ministers is an important event for the Muslim Ummah. The entire opposition in general and the PMLN in particular extends a very warm welcome to our brothers and sisters from around the Islamic world. They are our esteemed guests." یہ شہباز شریف نے
ट्वीट किया कि भाइयों को बहनों को हम खुश आमदेद कहते हैं। पूरी अपोजिशन आमतौर पे अमूमन और ख़ुसूसन PMLN OIC के जो लोग आ रहे हैं, हमारे भाई हैं, हमारे बहनें हैं, उनको हम, और ये पाकिस्तान के लिए एक आनर का मकाम है। उस वक़्त कहते कि इमरान खान ने हमारा सत्यानाश किया हुआ है, हमें जेलों में डाला हुआ है, लो जी निकलो करो एहतजाज इधर डी चौक पर, और आओ इधर के ये जो आ रहे हैं इनको हम दिखाते हैं कि ये एहतजाज है, ये से। क्योंकि कुछ फहम व फरासत होनी चाहिए, कोई सियासत के भी उसूल होते हैं, और तुम्हारा बेड़ा गर्क हो, कुछ दुश्मनी के भी उसूल होते हैं, कुछ दुश्मनी मुखालफत के भी उसूल होते हैं। तुम्हें तो न दुश्मनी करनी आती है, न सियासत करनी आती है, न तुम जमहूरियत के कुछ लगते हो। ये बंदा कम से कम कोई इस तरीके के कुछ, मैं आपको वही कह रहा हूँ, मुखालफत और दुश्मनी के भी उसूल होते हैं कि जब को बाहर से आ रहा होता है इस तरीके से उसका वो ये सूरत हाल होती है। अब आप देखें ये कर रहा है जनाब, ये हमारे दोस्त हैं और सहाफ़ी हैं इफ्तिखार शिराज़ी साहब, और डान पे प्रोग्राम करते हैं, अपने भी प्रोग्राम करते हैं सोशल मीडिया पर भी। इफ्तिखार शिराज़ी साहब ने कहा है कि भाई लोधरा में को 15 पुलिस वालों ने बगावत की। अब पता नहीं वो पिछले एहतजाज का कह रहे हैं, इस एहतजाज का कह रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हम इस्लामाबाद नहीं जाएंगे PTI का एहतजाज रोकने के लिए, क्योंकि बस वो बगावत कर दी और पुलिस में बगावत हो गई, और ये उनको सस्पेंड किया और फिर बाद में टर्मिनेट कर दिया गया, क्योंकि ये बगावत है और बिल्कुल ऐसे ही करना चाहिए। वो टर्मिनेट हो गए, अब आराम से बैठ के वो बांसुरी बजाएं, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद कहा कि को 20 लोगों को, दूसरे भी कोई ऐसे 20 लोग हैं जिनको पॉइंट आउट कर दिया गया है, और मैं कहता हूँ 20 नहीं, अगर 2000 बंदे भी होना, 2000 बंदे भी, उनको भी टर्मिनेट करो सीधा। जो बगावत करता है इस तरीके से उनके मुंह पे जूते लगा के उनको टर्मिनेट करो। जो रियासत के ख़िलाफ़, जो हुकूमत के ख़िलाफ़, जो आर्डर के ख़िलाफ़ बगावत करता है ना, वो बेशक कोई भी हो, इस तरह जैसे हाफिज़ साहब ने बगावत करने वालों का इलाज किया है, इस तरह से डॉक्टर उस्मान अनवर साहब को भी, IG पंजाब को भी, उनको भी इसी तरीके से बगावत करने वालों को मुंह पे जूते मार के टर्मिनेट कर देना चाहिए। तनख्वाहें, पेंशन भी बंद करनी चाहिए, बिल्कुल जो टर्मिनेट होता है उसकी पेंशन भी बंद हो जाए, ठीक हो गया ना। अब उसके बाद शहबाज गाली उनको कह रहा है, अब ये आप देखें सही, आप शरारत देखें, शैतानी देखें। जैसे इन्होंने शैतानी वो ARY पे जाके इंटरव्यू दिया था ना, और फ़ौज में बगावत कराने की कोशिश, और फिर बाद में इनको पकड़ा तो दमा हो गया। अब समझ आ गई ना आपको ना। ये वो, अगर कोई पुलिस, ये शहबाज गाली लिख रहा है कि अगर कोई पुलिस वाला भी गैर आइनी, गैर कानूनी और इंसानी हुकूक की पामाली करने वाला गलत हुक्म मानने से इनकार करता है और उसकी नौकरी चली जाती है, तो मेरा वादा है कि जब भी हमारी हुकूमत आई उसको बाइज़्ज़त बहाल और तमाम पिछली तनख्वाह और तरक्की मराहत कानून के मुताबिक मुहैया की जाएंगी। पुलिस वाले गैर कानूनी अहकामात मत माने, मेरा वादा है आप कानून पर खड़े हों, हम आपके साथ खड़े होंगे। अल्लाह लानत करे इस शहबाज गाली पर कि खुद भाग गया अमेरिका, इधर तुम्हें दमा हो गया था, और बाकी लोगों के बच्चों को मरवाने के लिए और पुलिस वालों को पुट्ठे सबक देने के लिए। ये सहाफ़ी हैं फैसल अब्बासी साहब, ठीक हो गया ना, और एंकर पर्सन भी हैं। उन्होंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस लिखा इसी शहबाज गाली के ट्वीट को साथ टैग करके। फैसल अब्बासी साहब लिखते हैं कि पुलिस वालों के नाम 2014, उन्होंने ये तस्वीर भी शेयर की है, 2014 DSP खदीजा के बार बार इसरार पर मैं उनको डान TV पर लाया था। इस ट्रांसमिशन में आसमा शिराज़ी भी मौजूद थीं, जो खातून DSP को बारहा ये मशवरा देती रहीं कि आप ये इस्तीफ़ा ना दें, लेकिन खदीजा तस्नीम ने लाइव ट्रांसमिशन में अपने रैंक्स उतारे और PTI के धरने में जा पहुंची। कराची स्टूडियो में बैठकर ये ख़बर देते हुए मेरा दिल बोझल था, क्योंकि खदीजा तस्नीम एक इंतहाई ईमानदार और फ़र्ज शनास अफसर थीं। ये ऐसी ईमानदार अफीसर थीं कि जब ये इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की इंस्पेक्टर थीं तो उन्होंने फोर्सेस के अहम इदारे के सरबराह का चालान कर दिया था। खैर, खदीजा ने इस्तीफ़ा दिया, फिर PTI की हुकूमत आई, मेरी खदीजा से बात हुई,
खदीजा साहबा से बात हुई और इंतहाई परेशान थी। ये तो फ्रॉड हो गया कौम के साथ, ये वो हुकूमत और कारकर्दगी नहीं जिसके लिए मैंने अपनी नौकरी कुर्बान कर दी। इसके बाद जब भी बात हुई वो परेशान थी, ज़िंदगी ने बहुत मुश्किल हालात पैदा कर दिए थे, उन्हें अपने किए पर पछतावा था, बच्चे छोटे थे, फिर बेरोज़गारी भी, माली हालात इंतहाई मुश्किल, और वो अपने इस्तीफ़े पर पछता रही थी। किसी सरकारी या पीटीआई के हुकूमती एहलकार ने उनसे राब्ता न किया, वो डिसमिस हो गईं। अब कई बरस बीत गए, मेरी उनसे बात नहीं हुई। अब किस हाल में हैं रब जाने। किस्सा मुख्तसर, पुलिस वालों से गुजारिश है कि शहबाज गिल की बातों में हरगिज़ ना आएँ, अपने घर वालों का रिज्क तबाह न करें, ये कुछ भी नहीं देंगे, ये ऐसे लारे लगाकर मतलब निकलवाते हैं। आप समझ आ गई आपको? ठीक हो गया ना? ये वो बगावत करने के माहिर हैं, ये इस तरीके की सूरत हाल के और ऐसे ही बगावत करने के माहिर हैं ये। और आपका क्या ख्याल है, ये कुछ भी नहीं करते, ये सिर्फ दूसरों के बच्चों को मरवाते हैं। वो खान साहब से एक इंटरव्यू में किसी ने पूछा था कि आप अपने बच्चों को यहाँ क्यों नहीं बुलाते, उन्होंने कहा हालात ठीक नहीं है उनके लिए। मतलब उनके लिए हालात ठीक नहीं हैं, लेकिन इनके लिए हालात ठीक हैं जो दूसरों के बच्चे हैं। इनके ज़िले शाह के लिए हालात ठीक हैं, उनको मरवा दो। बाकियों के बच्चों को आप यूथियों को मरवाओ, लेकिन अपने बच्चों को वहाँ से, उनके अपने बच्चे अभी अदम एतमाद के बाद भी एक दफ़ा आए थे, वो उनको पूरे प्रोटोकॉल के साथ लाया गया एयरपोर्ट से। इनके दौर में भी आए एक आध दफ़ा, उनको वो प्रोटोकॉल 40-40 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में लाया गया। अपने बच्चों की इस तरीके से फिक्र है, लेकिन यूथियों को मरवा, यूथियों को वो कुत्ता भी नहीं समझते। मैं माज़रत के साथ कहूँगा, मैं ऐसे नहीं कह रहा, मैं एक पीटीआई के वर्कर का एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं। वो कहते हैं कि जी मैं जब गया यहाँ पर, पता नहीं कौन साहब थे ये, वो अहमद साहब हैं या क्या हैं वो कहते हैं कि मेरे इस पर ना इधर टाइगर का बैच लगा हुआ था। तो जब वो खान साहब अक्सर बेशतर कहते थे मेरे टाइगरों, और वो फिर जब मैं उनके घर एक दफ़ा बनीगाला गया और तो खान साहब का कुत्ता वो भौंकना शुरू हुआ और मेरे पीछे लग पड़ा, और खान साहब ने उनको कहा कि टाइगर चुप कर जा, तो उधर ही चुप कर। यार मैंने एक मर्तबा, कहता है, अपने उस लगे हुए सीने पर बैच की तरफ देखा, एक दफ़ा खान साहब की तरफ देखा और एक तरफ उस कुत्ते की तरफ देखा, तो मैंने कहा यार ये खान तो हमें कुत्ते समझता है। ये मैं ऐसे नहीं कि मैं कुछ जज्बात की रो में बह के, मेरी अल्हम्दुलिल्लाह यादाश्त बड़ी स्ट्रांग है, अल्लाह ने मुझे बड़ी अच्छी यादाश्त दी है, ये उनकी मैं बात कर रहा हूँ। ये खान आपको कुत्ते भी नहीं समझता, ठीक हो गया ना? ये कुत्तों से भी कम दर्जा देता है। ये जब पकड़े जाओ तो कहते हैं ये मेरे बंदे हैं ही नहीं, ये इस तरह से। आखिर पे मैं सैयद इमरान शफकत साहब की इस ट्वीट का जिक्र दोबारा करूँगा, और वो उन्होंने लिखा, रात गए उन्होंने एक वो की, फिर उसके बाद बहुत सारी मुझे भी कॉल्स आई और बहुत सारे लोगों ने पूछा, दोस्तों ने पूछा, ज़राए कि मैंने इमरान शफकत साहब से बात भी की। वो उन्होंने लिखा 12:48 पर, ये अभी जो रात गुजर गई है, ज़राए के मुताबिक दर पर्दा बहुत कुछ हो रहा है। यूँ लग रहा है कि एक दोस्त मुल्क की ख्वाहिश अमन की वजह से इमरान खान को वक्ती कामयाबी मिल रही है। देखिए क्या होता है, खेल में किसका पल्ला भारी रहता है। अच्छा, इसके बिहाइंड एक चीज़ है। अभी कल एक हमाद अजहर साहब ने वीडियो पैगाम जारी किया और उन्होंने कहा कि हम तो जाएंगे, हम तो 15 को जाएंगे, और जो नहीं निकलेगा तो उसका, जो ओहदेदार नहीं निकलेगा उसका ओहदा ख़त्म होगा। और मैं हैरान हूँ, अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर सैफ, अपना बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब और बाकी सारे यहाँ वाले, ये कुछ भी, वो बार बार मना कर रहे हैं। ताजर बरादरी मना कर रही है, हुकूमत मना कर रही है, अपोजिशन मना कर रही है, मौलाना फजलरहमान मना कर रहे हैं, और तो और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर तक मना कर रहे हैं, शायद खकान अब्बासी के भाई इस मौके पे नहीं, आप वैसे एहतजाज कर लें इस मौके, लेकिन फिर भी हमाद अजहर ने कहा है कि जो नहीं निकलेगा उसको हम ओहदे से हटा देंगे और मैं जाऊंगा और जान निछावर कर दूंगा, और ये गटर में छुपने वाला इतना बहादुर कैसे हो गया है। तो ये जनाब इनकी ज़िद है। और साथ ये कहने कि अगर आप हमारी खान से मुलाकात करवाएं
تو پھر ہم اس احتجاج کو پوسٹ پون کر دیں گے. یہ بلیک میلنگ ہے, میں نہیں کہہ رہا, خود وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ خان سے ملاقات کے لیے حکومت کو بلیک میل کر رہے ہیں. اب یہ جو ٹویٹ آئی ہے عمران شفقت صاحب کی, عمران شفقت بھائی سے میں نے بات بھی کی, پتہ چلا کہ چائنا کی کو وہ ہے کہ یار آپ ایسا کریں کہ میں نے کہا کون سی, کیونکہ میں, آپ یقین کیجئے کوئی بھی اس طرح کی بات نہ, تو میں اپنے ذرائع سے کنفرم کرتا ہوں کہ سر نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور نہ ہی اس کو کوئی ریلیف ملنے والا ہے, اور نہ سر. میں نے کہا کون سا ریلیف ہے, کون سی وقتی کامیابی ہے؟ وقتی کامیابی یہ کہ وہ پتہ چلا کہ جی کوئی چائنا نے, دوست ملک ہے چائنا ہمارا, اور انہوں نے کہا ہے, اور یہ کوئی کہ یار بس ٹھیک ہے ایسی ملاقات کروائیں اور یہ اس چیز کو ٹالیں, یہ بے عزتی ہے اس موقع پر, اور یہ آئیں تو یہ فساد ہو, یا یہ ہے, یہ ہماری انسلٹ ہے, یہ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کب تک بلیک میل ہوتی رہے گی؟ حکومت کہہ دے کہ جی بالکل. اب میں حیران ہوں کہ وہ یہاں اسلام آباد کے اندر انہوں نے فوج کے حوالے کیا ہوا ہے, اور ادھر پھر ٹسل آ جاتی ہے پولیس کے ساتھ. اسلام آباد کے جو آنے والے راستے ہیں اللہ جانتا ہے, میں کہتا ہوں کہ اگر فوج کی طرف سے یہ ایک وارننگ چلی جائے کہ گھر سے جو نکلا نا وہ خود اپنا ذمہ دار ہے ایسے موقع پر, اس کے بعد احتجاج کر لیں. لیکن جب تک یہ SCO سمٹ ہو رہی ہے, یہ جو نکلا تو پھر دیکھ لیں گے اس کو. یہ ایسے بھاگتے ہیں, ایسے بھاگتے ہیں, یقین کیجئے یہ آپ کو, میں گھر کے مین دروازے کو چھوڑ دیجئے, یوتھیے ایک کمرے سے دوسرے کمرے کی طرف نہیں جائیں گے. لیکن یہ کیوں نہیں کہا جاتا ان کو؟ بھائی 245 آرٹیکل کے تحت فوج کو طلب کیا ہے, ان کو اسلام آباد کے جو اندرونی بیرونی راستے ہیں, جو ایگزٹ ہے, جو انٹرنس ہے, جتنے پوائنٹس ہیں وہاں پہ کھڑے کریں. 4 سپاہی کھڑے ہو جائیں, ان سے کہیں کہ آپ کسی کو کہو کہ یہاں پہ آ کے دکھائیں. یہ بات نہیں ہوتی. ایک لائن لگا دیتے ہیں, ان سے کہیں کہ جی یہ لائن لگی ہے, اس کو کراس کر کے, کوئی علی امین ہو یا کوئی ہو وہ کراس کر. کیسے علی امین آیا, کیسے پھر بھاگ کے یہاں آ گیا اپنے یوتھیوں کو چھوڑ کے بے یار و مددگار, اور کیسے وہ ہو گیا. ایک میسج جاتا ہوتا ہے, کنٹینر رکھنے کی ضرورت نہیں پیش آتی. تو کیوں پولیس کو آگے کر کے جب 245 آرٹیکل کے تحت آپ نے فوج کو طلب کیا ہوا ہے, اس کو اختیارات دیے ہوئے ہیں, تو پھر یہ ایسا کیوں ہے؟ پھر کیوں بلیک میلنگ ہے؟ پھر کیوں بلیک میلنگ میں آئیں اور کیوں ملاقات کروائیں؟ یہ تو اگر خان کی ملاقات ہوتی ہے, میں کہتا ہوں حکومت کی ہار ہوگی, یہ شکست ہوگی. یہ امن وہاں ہوتا ہے کہ جو امن کی ایفرٹس کو کوئی اپریشیٹ کرے. یہ تو سارے یوتھی اگلے ہی لمحے ویڈیوز کریں گے اور وہ ویلاگز کریں گے, واہ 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 خان کی جیت, خان کی وکٹری. اب وہ نامراد کہہ رہے ہیں کہ اس کی لاش پڑی ہے, اس کو پھانسی دی جا رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں میرا نقاب نہ ڈالا جائے, اور کیا پتہ اس کو پھانسی مل گئی ہو. یہ یوتھی کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, اللہ معاف کرے اس طرح کی میں تو کبھی بھی باتیں نہیں کرتا. وہ کہہ رہے ہیں اس کی لاش پڑی ہے, اس کی لاش کو چھپانے کے لیے انہوں نے جو ہے نا یہ ساری صورتحال کر دی ہے. اور یہ شنگھائی تعاون تنظیم اور یہ سارا باقی والا سلسلہ, اور یہ صرف اور صرف اس لیے کہ خان کی لاش کو اندر ہی دفنا رہے ہیں. مطلب اب آپ اندازہ تو کریں یار یہ کس طرح کے بے شرم یوتھی ہیں جو اپنے لیڈر کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. یہ حیرت کی بات ہے اور یہ انتہائی افسوس کا مقام ہے. یہ آپ کے سامنے ویڈیو چل رہی ہے بھائی, آپ نے بہت سارے دوست سوالات کرتے ہیں کچھ, اور ان سوالات کا جواب دینا لازمی ہے. یہ ہم پروجیکٹ سر لگا رہے ہیں دامان بیلٹ میں. دامان بیلٹ ڈیرہ اسماعیل خان اس طرح سے نا, یہ لمبی چوڑی بیلٹ ہے. آپ یہ ٹانک سے شروع ہو جائیں ڈیرہ اسماعیل خان, دوسری طرف چلے جائیں تو توسا شریف, ڈیرہ غازی خان. کچھ پروجیکٹس ہم نے توسا شریف ڈیرہ غازی خان تک بھی لگائے ہیں, اور اسی طریقے سے ادھر دوسری طرف چلے جائیں تو لیا, راجن پور, کچھ بھکھر کے علاقے ہیں, کچھ میاں والی کے علاقے ہیں وغیرہ, یعنی وہ علاقہ جو بے آب علاقہ ہے. ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ پانی گہرا بھی ہے اور کڑوا بھی ہے, 2-3 دفعہ ڈگنگ بھی کرنی پڑتی ہے ہمیں, اور اس طریقے سے یہ ہم پروجیکٹ لگاتے ہیں. پہلے کہیں پر بھی لگا دیتے تھے, بعد میں آپ جیسے دوستوں نے مشورہ دیا کہ جی آپ پروجیکٹ لگوائیں, یہ مساجد میں لگائیں تاکہ کمیونٹی بھی, اصل میں یہ پروجیکٹ کمیونٹی کی ملکیت ہوتا ہے. یہ پروجیکٹ جناب جب بھی کوئی خراب ہوگا تو وہ ہم اس کی ریپیئر کے ذمہ دار ہیں, اور اب بھی کچھ پروجیکٹس خراب ہوئے تھے, کوئی 1-2 سینکڑوں لگائے ہیں الحمدللہ, آپ کے تعاون اور اللہ کے کرم سے لگائیں. وہ 1-2 خراب ہوئے تو ان کو بھی جو ہے نا وہ پروجیکٹس ہم نے دوبارہ ریپیئر کیے. اچھا, اب جس کو بھی
میں اپنا بار بار صفائی نہیں دے رہا، لیکن کچھ لوگوں نے سوال کیے، سوال کرنا آپ کا حق ہے، لیکن میری ٹیم بہت محنت کر رہی ہے، میں خود بھی جاتا ہوں وہاں پر چیکنگ کے لیے، کبھی بیٹے کو بھجوا دیا، اور خود بھی ان کا اعتماد بھی بڑھانے کے لیے، ان کا ساتھ دینے کے لیے، اور خود بھی تو ہم کوئی آپ میں سے بہت سارے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ وہ ایڈریس شیئر کریں، جس کو بھی چاہیے سر میں وہ ایڈریس بھی شیئر کروں گا۔ اگر آپ نے کوئی بندہ بھیجنا ہے ہماری ٹیم ساتھ جائے گی، اگر ہماری ٹیم ساتھ نہ بھی جائے، اگر میں کسی کے ساتھ ایڈریس شیئر کروں، وہ خود بھی آپ چھاپا مار سکتے ہیں، یہ مجھ پر احسان ہوگا، احسان آپ کا، ٹھیک ہو۔ ہم نے اپنی خود احتسابی بھی رکھی ہوئی ہے، اور اپنے احتساب پر بھی خوش ہوتے ہیں، ناراض نہیں ہوتے، ٹھیک ہو گیا نا۔ یہ مجھ پر احسان ہے کہ آپ کا اگر ایڈریس چاہیے اور آپ کسی کو بھجوا کے، یہاں پاکستانی بھی ہیں، اوورسیز پاکستانی بھی ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی آپ کے وہاں جو اوورسیز پاکستانی ہے یہاں پر بھی کچھ لوگوں کا وہ ہوتا ہے، دعا کرتے ہیں۔ میں بہت ممنون ہوں کہ جب ہم آپ کو اور میں آپ کو دعاؤں میں یاد رہتا ہوں، تو اس سے زیادہ اخلاص ہو نہیں سکتا۔ سر یہ یاد رکھیے گا کہ میں اس چیز کو، میں مصروف آدمی ہوں۔ یہ جو سیلاب ختم ہوا تھا، یا اس کی تباہ کاریوں کا، جب وہ اس طریقے سے وہ پانی اتر گیا، اور اس طریقے سے ہم نے جو کچھ آپ کے تعاون سے، اللہ کے کرم سے کیا اپنی عاقبت سنوارنے کے لیے، تو میں اس چیز کو ختم کر رہا تھا۔ تو آپ لوگوں نے ہی مجھے بار بار میسیجز کیے کہ اس کو پرماننٹ اس پہ طور پہ چلائیں، اور مسجد نبوی میں اور مسجد الحرام میں بیٹھ کے کچھ لوگوں نے مجھے میسج کیے کہ نقوی صاحب، میں نے بتایا بھی تھا کہ ہم دعائیں کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس نیک کام کو آپ کی نسلوں میں بھی رکھے، تو یہ اس سے بڑی میرے لیے دعا ہو نہیں سکتی۔ یہ بالکل اسی طریقے سے ہے، اور یہ خدمت خلق ہے، خداوند کریم کی مخلوق کی خدمت کرنا اس سے بڑی عبادت ہے کوئی نہیں۔ آپ سبب بن رہے ہیں، ہم ایک ڈاکخانے کا کردار ادا کر رہے ہیں، اور اسے مجھے پتہ ہے کہ جب بندہ اس قسم کے کام میں آتا ہے تو بہت ساری چیزوں کا اس کو فیس بھی کرنا پڑتا ہے، ہمیں مختلف حوالوں سے بھی فیس کرنا پڑتا ہے۔ ادھر سے مجھے یہ پتہ ہے میں پولیٹیکل ویلاگ کرتا ہوں، تھوڑا سا بھی کوئی ہو تو اس طرح سے یہاں پر دیکھیں تو وہ رؤوف کلاسرا صاحب بتا رہے تھے، ان کی ایک سٹوری بیچ میں بھی وہ کر رہے تھے، وہ کسی کو انہوں نے لیا ہوا تھا، اور وہ کہہ رہے تھے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ ہو گئی ہے، اور اس میں بینک شامل تھے، بینک ملوث تھے اس اربوں روپے کی منی لانڈرنگ میں، اور بینکوں نے فیسیلیٹیٹ کیا اس کو، وہاں کوئی کسی نے نہیں روکا، وہاں پہ سارے کے سارے۔ اور ہم جیسے لوگوں کو، اور جو خدمت خلق والا کام، ایک پیپر دے دیں، دوسرے پہ میں مصروف ترین بندہ ہوں، ان کو 1000 پیپر پہلے دے چکا ہوں، ہر سال ان کا مانگنا ہوتا ہے یہ دے دیں، یہ دے دیں، یہ آڈٹ یوں کر دیں، یہ اس طرح سے انہوں نے ذلیل خوار کر کے رکھنا ہوتا ہے ہر اس بندے کو کہ جو بالکل صحیح اسٹریٹ فارورڈ چل رہا ہوتا ہے، جو خدمت خلق، جو حکومت کا کام ہوتا ہے، ریاست کا کام ہوتا ہے، وہ ہم کر رہے ہوتے ہیں، جو پرائیویٹ آرگنائزیشنز کر رہی ہوتی ہیں، جو اس طریقے کے لوگ ہوتے ہیں اور انسانی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، ان کو انہوں نے ذلیل کرنا ہوتا ہے۔ ویسے جو دوسرے منی لانڈرنگ والے ہوتے ہیں وہ ویسے نکل جاتے ہیں، وہ اربوں روپے کی منی لانڈرنگ ویسے ہی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ لیکن انہوں نے صحیح اصول قانون پر چلنے والے بندے کو ذلیل کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ہمیں بہت ساری چیزیں فیس کرنا پڑتی ہیں۔ آپ کا جو بھی سوال ہو موسٹ ویلکم، اگر کوئی کیوری رہ گئی ہو موسٹ ویلکم، لیکن ہم ان علاقوں میں لگا رہے ہیں سر جو بے آب علاقے ہیں، جہاں پر پانی نہیں ہے، جہاں پہ جوڑوں کا پانی پی رہے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے، آپ نے اس ویڈیو میں بھی دیکھا، بچے کے سر سے اس نے کپڑا ہٹا کے دکھایا ہے کس طرح سے یہ ان کو پھوڑے اور دانے نکل آئے ہیں، کس طریقے سے الرجی، اسی طریقے سے کہتے ہیں آنتیں زخمی ہو گئی ہیں۔ ہمیں بچوں کے پیٹ سے کپڑا اٹھا کے دکھاتے ہیں، ہم دیکھ نہیں سکتے، یقین کریں جو ان کی حالت ہوتی ہے۔ یہ صرف اور صرف گندے نالے اور جوڑوں والا پانی، گٹروں والا پانی پینے کی وہ ہے۔ ان کے پاس کو پلانٹ تو نہیں لگے ہوئے کہ وہ بیچارے اس کو فلٹر کر لیتے ہیں اور اس کو وہ صرف چھان کے یا گرم کر کے یا اس طریقے سے پیتے ہیں، اس سے تو وہ چیزیں ختم نہیں ہوتی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میری ٹیم جاتی ہے، غریب لوگ ہیں، غریب بچے ہیں، میں نے ٹیم میں جب کبھی میں آپ کو تعارف کراؤں گا آپ کہیں گے یار یہ خود ڈیزرونگ ہیں، غریب بچے ہیں، وہ وہاں جاتے ہیں، ان کے وہ کو گھر میں منرل واٹر استعمال تو نہیں کرتے، وہ وہاں منرل واٹر، وہ کہتے ہیں سر یقین کریں وہ پانی نہ ہم سے نہیں پیا جاتا، تو وہ منرل واٹر کی بوتل لے جاتے ہیں ساتھ،
وہ کہتے ہیں 1-2 بوتلیں ہم منرل واٹر کی لے جاتے ہیں جب وہ 5-6 بچے جاتے ہیں، تو یہ یہاں تک حالت ہے۔ آپ اس دور میں رہ کے کہ جہاں دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، وہ لوگ جو جوڑم والا پانی پی رہے ہیں، بھلے آپ ان کو پلائیں صاف پانی، ٹھنڈا پانی اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے، اس سے بڑھ کے کو صدقہ جاریہ ہو سکتا ہے۔ آپ میرے لیے دعا کرتے ہیں، میں بہت ممنون ہوں، میں فقیر آدمی ہوں، میں آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔